الحمد لله وكفى والسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن لنحيينه حياة طيبة وقال الله تعالى في مقام آخر إن أكرمكم عند الله أتقاكم وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لا يرحم الناس لا يرحمه الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللہ سبحانہ و تعالی جو ہمارے رب ہیں انہوں نے تمام انسانوں کو ایک مقصد کے لیے پیدا کیا اور وہ مقصد اللہ سبحانہ و تعالی کی بندگی ہے، اللہ سبحانہ و تعالی کی عبادت اور اللہ سبحانہ و تعالی نے اس مقصد کو سمجھانے کے لیے انبیاء علیہ السلام کو دنیا میں بھیجا اور جب انبیاء علیہ السلام دنیا میں آئے تو انہوں نے جب اللہ سبحانہ وتعالی کی بات لوگوں کو بتائی تو اللہ سبحانہ وتعالی نے سب انسانوں کو یہ حکم دیا کہ ان کی بات سنیں اور بات سننا صرف سننے کی حد تک محدود نہیں ہوتا، بات سننا اس پہ عمل کرنا ہوتا ہے۔ اسی لیے اللہ سبحانہ وتعالی نے مومنوں کی نشانی یہ بتائی کہ جب وہ سنتے ہیں تو اس پہ عمل کرتے ہیں۔ وقالوا سمعنا واطعنا، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی۔ یہ بات اس لیے عرض کر رہا ہوں کیونکہ ہم سنتے تو ہیں لیکن عمل نہیں کرتے۔ ہم بات کو سن لیتے ہیں لیکن اس کو سن کے اس کو کہیں سائٹ پہ رکھ دیتے ہیں، اس پہ عمل نہیں کرتے۔ یہ مومن کی شان نہیں ہوتی۔ مومن کی شان یہ ہے کہ جو بھی بات اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اس کو پتہ چلتی ہے تو اس کو ایک بے چینی لگ جاتی ہے کہ اس پہ عمل کرنا، اسی کو علم النافع کہتے ہیں، اسی کو نفع والا علم کہتے ہیں۔ ورنہ باتیں تو ہمیں بہت ساری پتہ ہیں، اگر ہم بات پتہ چل جائے اور اس پہ عمل نہ ہو تو وہ علم تو الٹا ہمارے اوپر بوجھ بن جائے گا قیامت کے دن۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہیں گے تمہیں تو پتہ تھا اور تم نے پھر بھی عمل نہیں کیا۔ اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ ہم جہالت کی زندگی گزاریں، ہم پتہ کرنے کی کوشش ہی مت کریں۔ پتہ کرنا بھی ہماری ذمہ داری اور اس پہ عمل کرنا بھی ہماری ذمہ داری۔ تمام انبیاء علیہ السلام اسی مقصد کے ساتھ دنیا میں آئے کہ وہ پیغام جو کہ اللہ تعالی ہمیں دینا چاہتے ہیں، دینا چاہتے تھے، انہوں نے انبیاء علیہ السلام کے ذریعے سے وہ پیغام ہم تک پہنچایا اور اللہ تعالی نے کہا کہ ان جو بات تمہیں کہی جا رہی ہے تو اس پہ عمل کرو۔ وما ارسلنا من رسول الا لیطاع باذن اللہ، اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ ہم نے کوئی رسول نہیں بھیجا لیکن یہ کہ اس کی اطاعت کی جائے اللہ کے حکم کے ساتھ۔ اللہ تعالیٰ یہ چاہتے ہیں کہ ہم بات کو سنیں اور اس پہ عمل کریں، اطاعت کریں۔ میں کئی دفعہ یہ بات عرض کرتا ہوں کہ لوگوں کو اگر بتائی جائے بات کہ کہیں کس جگہ بیان ہے، جا کے بات سن لیں، تو وہ کہتے ہیں ٹاپک کیا ہوگی، بات کا ٹاپک کیا ہوگا۔ جیسے کہ جتنے ٹاپکس ہم نے سنے اس پہ ہم سب 100% عمل کر رہے ہیں۔ اگر تو 100% آپ عمل کر رہے ہیں تو بہت اچھی بات ہے، تب ایسا ٹاپک سنیں جو کہ ایک نیا ہو آپ کے لیے،
लेकिन अगर अमल नहीं हो रहा तो इसका तो मतलब है कि अगर एक ही टॉपिक को लेके बार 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 उसी बात को दोहराया जाए तब भी कम है, क्योंकि जब तक वो चीज हमारी अमल में हमारी जिंदगी में आ नहीं जाएगी ऐसे ही है जैसे हमने सुना ही नहीं। तो बात को सुनना सिर्फ मकसद नहीं होता, बात पे अमल करना मकसद होता है, और अल्लाह ताला चाहते हैं कि हम अमल वाली जिंदगी बसर करें। अल्लाह ताला चाहते हैं कि हम अमल वाली जिंदगी बसर करें, यही हमारी जिंदगी का मकसद है कि जो कुछ अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने अंबिया अलैहिस्सलाम के जरिए से हम तक बात पहुंचाई है हम उसको सुने और उसमें अमल करें। समिअना व अतअना, क्या अल्लाह हमने सुना और हमने अताअत की। हम उन लोगों की तरह नहीं है जो कि हम सुनते हैं कान से दूसरे कान से निकाल देते हैं, ये मुसलमान की एक ईमान वाले की शान नहीं है। जब इंसान सुनता है उस पर अमल करता है तो अल्लाह सुब्हानहु व तआला का वादा है कि अल्लाह ताला उसको हयात तय्यबा नसीब फरमाते हैं। अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने फरमाया कि मन अमिला सालिहन मिन ذكرٍ أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة, कि वो ईमान वाला जिसने अमले साले अच्छे अमल के साथ जिंदगी बसर की, मर्द हो या औरत, हम उसको जरूर बेजरूर हयात तय्यबा नसीब करेंगे। तो अच्छी जिंदगी का ताल्लुक अमले साले के साथ है, अमल के साथ है, सिर्फ सुनने के साथ ताल्लुक नहीं है। जाहिर बात है सुनने अमल करने के लिए उसको जानना जरूरी, उसके लिए सुनना जरूरी, लेकिन सुनने की हद तक हमारा मामला मौकूफ नहीं है। हमारा काम सुनने के बाद उस पर अमल करना है। एक एक चीज जो हमको बताई जाए अल्लाह रसूल की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारा मकसद है कि हम पूरी कोशिश करें कि किस तरह उसको अपनी जिंदगी के अंदर लें। ये हमारा मकसद है जिंदगी का। क़यामत के दिन हदीस पाक में आया है कि कोई इंसान हिल नहीं सकता जब तक वो चार चीजों का जवाब न दे दे कि उम्र कैसे गुजारे, जवानी कहां कैसे गुजारी, जवानी का अलग सवाल, जवानी कैसे गुजारी तुमने, क्योंकि जवानी में जब तुम्हारी ताकत सबसे ज्यादा थी तुमने वो वक्त अपना प्राइम टाइम कैसे गुजारा। तीसरी चीज इल्म कहां से हासिल, इल्म जो हासिल किया था उस पर कितना अमल किया, कितना अमल किया, और माल कहां से कमाया कहां खर्च किया। ये चार सवाल हर इंसान से पूछे जाएंगे और उस वक्त तक इंसान हिल नहीं सकता जब तक जवाब न दे दे। इल्म जो तुम्हें मिला था उस पर अमल कितना किया। ये इल्म जो हमें बात पता चलती है तो हमारे ऊपर एक जिम्मेदारी आ जाती है कि इस पर अमल करना है। हमारे पास तो कोई एक्सक्यूज रह ही नहीं जाता कि या अल्लाह मुझे पता नहीं था। और जो लोग कहेंगे कि हमें पता नहीं था सिर्फ, ठीक है अल्लाह ताला हर इंसान को उसके हालात के मुताबिक जज करेंगे। कुछ लोग ऐसे होते हैं उनको कभी सारी उम्र पता ही नहीं चलता, लेकिन जहालत में रहना भी कोई एक्सक्यूज नहीं है। हर इंसान को इस ये चीज भी करनी है कि इल्म हासिल करे, और इल्म हासिल हो जाए तो उस पर अमल करना भी जरूरी है। ये बहुत जरूरी है, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, क्योंकि मुनाफिकीन की ये निशानी है। वो लोग सुनते थे और एक कान से सुन के दूसरे से निकाल देते थे, बैठते ऐसे थे मजालिस में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जैसे कि उनसे ज्यादा मुत्तकी परहेजगार कोई नहीं, और घर जाके वही हालत दिल की जो पहले थी। तो इसलिए इस चीज को समझने की जरूरत है। ये महफिलें हैं, ये अल्लाह की नेमत है हमारे ऊपर कि अल्लाह ताला ने हमें पहली बार ये मौका दिया कि कुछ भी कर सकते थे हम इस पर। अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया कि हम अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात सुने कहें, और दूसरी चीज कि जब हमने सुन ली बात तो अब हमारी जिम्मेदारी ये बनती है कि उस पर अमल करने की कोशिश करें। अल्लाह सुबहानहु तआला ने ये जिंदगी हमारी इंसान को बनाया है, ये एक अजीब शाहकार है अल्लाह सुबहानहु तआला का। और अल्लाह ताला ने इंसान को बाकी तमाम मखलूकात के ऊपर एक दर्जा दिया, फौकियत दी है उसके अकल की वजह से कि इंसान जो सुनता है उसको अकल में उसकी एक प्रोसेसिंग होती है और उसको वो समझता है। अगर यही बातें आप एक बिल्ली को बताएं, बिल्ली को नहीं समझ में आएगी, वो तो जैसे थी वो वैसे रहेगी। इंसान को इसीलिए अल्लाह सुब्हानहु व तआला ने फौकियत अता फरमाई है कि इंसान को अल्लाह ने अकल का नूर अता फरमाया, और अकल में जब इंसान की कोई भी इंफॉर्मेशन आती है तो उसको प्रोसेस करता है, उसको समझता है। और अकलमंद इंसान वही होता है जो उसकी उसके फायदे को देखे, उसके नुकसान को देखे और उस पर अमल करे।
ورنہ اگر انسان کو جب ایک بات بتائی جائے اور اس کو فائدہ اور اس کا نقصان کا اس کو پتہ ہی نہ چلے, یا پتہ چلے اور اس کو اکارڈنگلی امپلیمنٹ نہیں کرے اپنی زندگی کے اندر, وہ تو بیوقوف ہے, عقل تو نہیں ہوئی اس کے اندر. اسی لیے اب یہ تو ہم تو دین کی بات کریں تو دنیا کی بھی بات کریں. ایک انسان ہے, ہر سگریٹ کے پیک کے اوپر لکھا ہوتا ہے کہ سگریٹ نوشی صحت کے لیے نقصان دہ, پھر بھی وہی انسان اسی ڈبے میں سگریٹ نکال کے اس کو پیتا ہے. اب یہ تو بیوقوفی کی علامت ہے کہ بتایا جا رہا ہے آپ کو کہ اس کو پیئیں گے آپ کو کینسر ہوگا, لیکن انسان اسی سگریٹ کو نکال کے پیتا ہے. یہ تو عقل نہ ہوئی. تو انسان اس وقت اپنی اس مقام کو چھوڑ دیتا ہے جبکہ عقل کا نور جو اللہ سبحانہ وتعالی نے اس کو دیا ہے اس کو استعمال نہیں کرتا. اس کو نقصان کا پتہ ہے فائدے کا پتہ ہے, لیکن وہ نقصان والی چیز کو لے لیتا ہے فائدے والی چیز کو چھوڑ دیتا ہے. لیکن انسان اسی لیے انسان ہے, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے اس کو فوقیت دی ہے. ولقد کرمنا بنی آدم, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میں نے تو بنی آدم کو انسان کو بہت اکرام کیا اس کا کیا ہے. کس وجہ سے؟ اس کی عقل کی وجہ سے, کہ اللہ تعالیٰ نے اس کو عقل کا نور عطا فرمایا. تو جب عقل کا نور انسان کو اللہ تعالیٰ نے دیا تو ایک اور چیز اس سے پیدا ہوتی ہے کہ جب بھی کوئی اس کے سامنے چیز پیش کی جاتی ہے تو وہ اس کو جج کرتا ہے, اور ہر بندے کی اوپینین اس میں ڈفرینٹ ہوتا ہے. اب ایک گھر میں دیکھیں, اب ایک کوئی بات کوئی رکھیں گھر والوں کے سامنے, اگر گھر میں مثال کے طور پر پانچ افراد ہیں تو ہر پانچ بندوں کی اوپینین ڈفرینٹ ہوں گے. ایک بندہ کہے گا میرا خیال ایسے کرنا چاہیے, دوسرا کہے گا میرا خیال ایسے کرنا چاہیے. یہ کیوں ہے؟ اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے عقل کا نور دیا ہے, ہر انسان اس کو پروسیس کرتا ہے دماغ میں اور اس کے ریزلٹ میں ایک نتیجہ سامنے آتا ہے. دو گروپس کے سامنے بات رکھتے ہیں, ان کی بھی اسی طرح کی بات ہوگی. دو ایک گروپ کہے گا کہ ایسے کرنا چاہیے, دوسرا گروپ کہے گا ایسے کرنا چاہیے. ایون صحابہ کرام رضی اللہ اجمعین میں اختلاف ہوتا تھا, ڈفرنس آف اوپینینس. کیوں؟ اس لیے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے عقل کا نور دیا تھا. ایک صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کی جماعت جا رہی تھی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جماعت کو بھیجا تھا اور ان کو کہا کہ آپ عصر کی نماز فلا قبیلہ جہاں پہ آپ کو بھیجا جا رہا ہے وہاں پہنچ کے پڑھیں. تو اب وہ جا رہے تھے تو ان کو راستے میں دیر ہو گئی اور مغرب کا وقت آنے لگا. تو صحابہ کرام کا اختلاف ہو گیا, انہوں نے کہا کہ تو مغرب کا وقت آنے لگا ہے, ہمیں نماز پڑھ لینی چاہیے عصر کی. باقی صحابہ نے کہا نہیں نہیں نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہاں پہنچ کے پڑھنی ہے عصر, اب مغرب ہو عشاء ہو ہمیں اس سے کیا, ہمیں تو حکم ملا ہم تو وہیں پڑھیں گے جا کے. تو دوسروں نے کہا کہ نہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مطلب یہ تھا کہ جلدی پہنچ جانا مغرب سے پہلے پہلے تاکہ عصر وہاں جا کے پڑھنا. تو کچھ نے مغرب عصر پڑھ لی, کچھ نے نہیں پڑھی. واپس آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, انہوں نے معاملہ پیش کیا, انہوں نے کہا آپ نے بھی ٹھیک کیا, آپ نے بھی ٹھیک کیا. اپنی عقل لڑائی, فقہا تھے وہ, صحابہ تھے, ہمارے جیسے میرے آپ جیسے انسان تو نہیں تھے, لیکن اپنی عقل لڑائی اختلاف تھا رائے کے اندر. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دونوں ٹھیک ہے. تو اختلاف ہونا کوئی ایسی بات نہیں جب تک کہ وہ ٹھیک لوگوں کا اختلاف. میں آپ فقہ میں اختلاف نہیں کر سکتے, تو ائمہ کا کام ہے. یا ائمہ نے جو اختلاف کیا آپس میں سب حق ہے. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عقل ایک اللہ تعالیٰ نے نور عطا فرمایا ہے, عقل ایک نعمت اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے عطا فرمائی ہے, لیکن عقل کی ایک لمیٹیشن ہے. عقل ایک حد تک سوچ سکتی ہے, عقل ایک حد سے آگے جا نہیں سکتی. بالکل اس طرح جیسے آنکھیں جو ہیں وہ ایک حد تک دیکھ سکتی ہیں, زبان جو ہے وہ سن نہیں سکتی, اس کی حد یہ ہے کہ وہ صرف ٹیسٹ کر سکتی ہے. ناک جو ہے وہ بات نہیں کر سکتا, ناک صرف سونگھ سکتی ہے. جس طرح ہر نعمت جو اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں عطا کی ہے اس کی ایک لمیٹیشن, ایک باؤنڈری, ایک حد ہے, اسی طرح عقل کی بھی اللہ سبحانہ وتعالی نے ایک حد رکھی ہوئی ہے اور وہ اس لمٹس کے باہر سوچ نہیں سکتی. بہت بڑا اللہ تعالی نے ایک نعمت عطا فرمائی ہے اللہ تعالی نے عقل, لیکن اس کی ایک لمیٹیشن. اور جب انسان اس عقل کو اس کی لمیٹیشنز کے باہر یوز کرنے کی کوشش کرتا ہے تو پرابلمز کریٹ ہوتی ہیں.
مثال کے طور پہ آج جب دنیا کو دیکھیں سارے انسانوں کو تو ایک عجیب پریشانی کا شکار ہے سارے لوگ، ہر انسان پریشان. اخبار اٹھا کے دیکھ لیں کوئی خیر کی خبر تو کم ہی ملتی ہے، زیادہ پریشانی کی خبریں ہی ملتی ہیں. یہاں یہ ہو گیا یا اتنے لوگ مارے گئے، یہاں پہ یہ دھماکہ ہو گیا، یہاں پہ کچھ ہو گیا، یہاں پہ کچھ ہو گیا. خیر کی خبر تو بہت ہی شاد و نادر ملتی ہے. ہر جگہ پہ ہر انسان کی زندگی میں آپ کسی سے پوچھیں کیا حال ہے، وہ اللہ کی نعمتیں تو بعد میں گنوائے گا، پہلے اپنی پریشانیاں ذکر کرے گا، مجھے یہ بھی ہے، بہت مشکل ہو رہا ہے، اس طرح کی بات کوئی نہ کوئی کمپلین کرے گا. تو پریشان ہے ہر انسان، پوری دنیا پریشان ہے، اور انسان اس پریشانی کا حل تلاش کرنے میں جو ہے وہ کوشش کر رہا ہے. اب کوئی کہتا ہے یہ اس کا حل ہے عقل استعمال کریں، کوئی کہتا ہے یہ اس کا حل ہے. ہر انسان اپنی اپنی عقل کے مطابق، اختلاف ٹھیک ہے، اختلاف ہونا کوئی غلط بات نہیں ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اختلاف ادھر بھی ہو رہا ہے. کوئی کہتا ہے کہ یہ کر لو، کوئی کہتا ہے کہ جی فلاں جگہ امداد پہنچا دو اتنی اتنے ملین ڈالر تو ان کے مسائل ٹھیک ہو جائیں گے. کوئی کہتا ہے کہ جی آپ جو ہے یہ جاب چینج کر لیں آپ کے مسائل ٹھیک ہو جائیں گے. کوئی کہتا ہے کہ جی آپ یہ کر لیں آپ کے مسائل ٹھیک ہو جائیں گے. ہر انسان اختلاف پہ رائے کے ساتھ اپنی اپنی اوپینینس دیتا ہے، کوئی پرابلم نہیں ہے. پرابلم یہ ہے، اختلاف میں پرابلم نہیں ہے، پرابلم یہ ہے کہ عقل کو استعمال کر رہے ہیں اس جگہ جہاں پہ کرنی نہیں چاہیے. اب کسی نے، ایک ملک نے دوسرے ملک کو اتنے ملین ڈالر کی امداد دے دی، کیا اس کے مسائل ٹھیک ہو گئے؟ مسائل اپنی جگہ موجود، بلکہ ان کے اپنے ملک میں دیکھے تو اس سے زیادہ مسائل موجود ہیں. آپ ان کے اخبارات دیکھ لیں، اپنی لوکل ڈومیسٹک نیوز اس کی اٹھا کے دیکھیں، ان میں بھی وہی اس سے زیادہ شاید مسائل. ساری دنیا کو ایک لیکچر دے رہے ہیں کہ آپ ایسے کریں ایسے کریں ایسے کریں، اور اپنے گھر کے اندر دیکھیں تو اس سے زیادہ مسائل. ملکوں کی بات کر رہا ہوں، گھروں میں بھی ایسے ہیں. اپنے باقی ساری دنیا کو بتا رہے ہیں کہ یہ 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 کریں، اپنے گھر میں وہی سارے مسائل موجود ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ عقل کو ایسی جگہ پہ استعمال کر رہے ہیں جہاں عقل اس کا حل بتا ہی نہیں سکتی. عقل کی حد جو ہے وہ تفکر میں ہے، اللہ تعالیٰ کی آیات کے اوپر غور کرنے میں. اِنَّ فِي خَلْقِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَاخْتِلَافِ اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ لَآيَاتٍ لِّيَوْمٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ، کہ زمین آسمان کا، رات دل کا بدلنا، زمین آسمان کا کی تخلیق، اس میں فکر تفکر کرنے والے سوچنے والے لوگوں کے لیے آیات ہیں، نشانیاں ہیں، اللہ تعالیٰ کی وجود کی نشانیاں ہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہر چیز کے مالک ہیں، خالق ہیں، رازق ہیں. یہ عقل کا کام ہے. عقل کا کام ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو نعمتیں انسان کو عطا کی ہیں ان کو لے اور ان کو استعمال کرے اور ایجادات کرے. یہ عقل کا کام ہے، یہ عقل کی باؤنڈریز ہیں. جیسے کہ آنکھ کا کام دیکھنا ہے، کھانا نہیں ہے، تیز کرنا نہیں ہے، عقل کا کام یہ ہے. عقل جہاں پہ انسان یوز کرنے لگ جاتا ہے، مورالٹی میں، معاشرت میں، تو وہاں پہ عقل فیل ہو جاتی ہے. آج سے 50-60-70 سال پہلے دیکھ لیں، عقل کہتی تھی کہ حیا یہ ہے کہ آپ جو ہے، میں مسلمانوں کی بات نہیں کر رہا، نو غیر مسلم، کہ اگر آپ نے پورے کپڑے پہنے ہوئے ہیں اور آپ نے اپنے آپ کو ایک بڑا سا ہیٹ پہنا ہوا ہے، لمبی لانگ سکرٹس پہنی ہوئی ہیں، تو یہ بہت حیا کی نشانی. آج کوئی ایسا کرے جنرلی تو کہیں گے کہ بہت ہی کنزرویٹو انسان ہے. وہی انسان ہے، وہی عقل ہے، لیکن اس وقت عقل حیا کی ڈیفینیشن کوئی اور تھی. آج جو ہے وہی انسان حیادار جو ایک زمانے میں سمجھا جاتا تھا، آج وہ کنزرویٹو ہو گیا. وجہ کیونکہ عقل سے سوچ رہے ہیں. اس وقت ایک معیار تھا، آج ایک معیار اور ہو گیا، نیچے چلا گیا. وہی چیز جو انسان کسی دوسرے کے سامنے کرتا ہوا آج سے کچھ عرصہ پہلے جو ہے اس کو شرم محسوس ہوتی تھی، آج سڑک پہ کرتا ہے. کیا ہوا؟ آج آپ کی حیا کا معیار کدھر چلا گیا؟ انسان عقل سے سوچتا ہے. جہاں پہ عقل اس جگہ پہ استعمال کی گئی جہاں پہ وہ استعمال نہیں کیا کر سکتا، اس کی باؤنڈری سے باہر ہے، اس کی لمیٹیشن سے باہر ہے، تو وہاں پہ انسان کی عقل فیل ہو جاتی ہے. تو سارے جو ہمارے مسائل ہیں
جتنے بھی مسائل اس وقت دنیا میں ہیں، ہماری پرابلم یہ ہے کہ ہم ان سارے مسائل کو عقل سے سالو کرنے کی کوشش کریں. ساروں کی جتنی ہر انسان سے اگر اس کی پریشانی کو پوچھیں اور اگر اس پریشانی کا حل وہ عقل سے استعمال اس کو ڈھونڈنے کی کوشش کرے گا تو وہ فیل ہو جائے گا، اس میں کوئی شک کی گنجائش نہیں. آپ کسی سے پوچھیں کہ جی میرے گھر میں تھوڑی پریشانی ہے، رسک کی تھوڑی تنگی ہے، اور میں نے جو ہے سود پہ انٹرسٹ لے لیا ہے کہ جی میرے حالات ٹھیک ہو جائیں، یا جو ہے ساری گھر کی بچیاں بھی جو ہیں وہ سارے کام پہ لگ گئی ہیں، کسٹمر سروس کر رہی ہیں، کوئی اور کام کر رہی ہیں اپنے حجاب سے اتار کے، کہ جی زیادہ پیسہ آ جائے گا ہمارے مسائل حل ہو جائیں گے، میں نے ایک لون پہ گاڑی لے لی ہے اب تو میرے سارے مسائل حل ہو جائیں گے سود پہ. اب انسان اپنی عقل استعمال کر رہا ہے کہ میرے سارے جو مالی ان پٹس ہیں، جو ساری مجھے آمدنی آئے گی، اس طریقے سے میرے مسائل حل ہو جائیں گے، اور مسائل حل نہیں ہوتے اور بڑھ جاتے. تو انسان کی عقل کا دائرہ کار معاشرت نہیں ہے. ہم ان مسائل جو ہمارے اندر ہیں اس دنیا میں، ہمارے سارے اقوام کے اندر، سارے لوگوں کے اندر، اگر اس کو عقل سے حل کرنے کی کوشش کریں گے تو سارے فیل ہو جائیں گے. اور ایسا ہی ہو رہا ہے، آج تک تو کوئی مسئلہ حل نہیں ہوا. ہر انسان جو ہے اپنی اپنی کوشش کر رہا ہے، اپنی اپنی اوپینینس دے رہا ہے، اپنی اپنی آرا دے رہا ہے، کسی کا مسئلہ حل نہیں ہوا. ہر انسان جو ہے وہ اپنے مسائل کا حل اپنی عقل سے استعمال کرنے کی کوشش کرتا ہے، کسی کا مسئلہ حل نہیں ہوا. کسی سے کہیں کہ میرا بھائی، ہر کوئی اگر انسان آ کے بتائے کہ جی میرے یہ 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 مسئلے ہیں، بالکل بہت ہمارا دل آپ کے ساتھ ہے، ہمیں احساس ہے آپ کے مسائل کا، لیکن آپ اس سے زندگی کے اس کے حالات پوچھیں، ہاں میرے آپ بتائیے کہ آپ کی زندگی کی ترتیب کیسی ہے. اس کی زندگی میں نہ نماز ہے، نہ روزہ ہے، نہ پردہ ہے، نہ اخلاق ہے، سود ہے، ہر طرح کی جو اللہ تعالیٰ کی نافرمانی ہے وہ ہے یا کچھ ہے. اس سے کہیں گے میرے بھائی آپ ان چیزوں کو اپنی زندگی سے نکال لیں، اپنی زندگی کو پوری شریعت اور سنت کے مطابق بنا لیں، آپ کے مسائل ٹھیک ہو جائیں گے. آپ یقین رکھیں اس بات، اس کو ایک بات سمجھ ہی نہیں آتی. آپ اس سے 2 مہینے بعد ملے، وہ اسی پریشانی کا شکار ہے، اس سے کہیں کہ آپ کو میں نے ایک مشورہ دیا تھا، آپ نے کیا نہیں، وہ تو نہیں کیا، تو مسئلہ کیسے ٹھیک ہوگا؟ معاشرت کے مسائل عقل سے ٹھیک ہو ہی نہیں سکتے. اگر انسان کی زندگی کے اندر پریشانی ہے تو اس پریشانی کا ایک ہی حل ہے، وہ پریشانی اللہ تعالی کی اطاعت ہے، کمپلیٹ اطاعت، پوری اطاعت، سنت کی پابندی. اللہ تعالی کہہ رہے ہیں من عمل صالحا من ذکر او انثى فلنحيینه حیاۃ طیبہ، جو اچھے اعمال کرتا ہے، مرد مومن ہو یا عورت ہو، ہم اس کو پاکیزہ زندگی عطا کریں گے، ایک اچھی زندگی، طیبہ زندگی. اللہ کا وعدہ ہے. اللہ تعالیٰ دوسری طرف کہتے ہیں کہ جس نے ہمارے ذکر سے منہ موڑا ہم اس کی معیشت تنگ کر دیں گے. اب کسی کو پریشانی ہے، رزق کی تنگی ہے، اسے کہیں کہ یار اپنی زندگی جو ہے آپ شریعت سنت والی بنا لے، آپ کے انشاءاللہ حالات ٹھیک ہو جائیں گے. اس پہ نہیں سوچتا انسان، عقل استعمال کرتا ہے. اگر آپ عقل استعمال کریں گے تو کیسے پریشانی آپ کی ٹھیک ہوگی؟ ایمان کی کمی ہے، ہمارا ایمان ابھی پکا نہیں ہے. جو کچھ اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا ہے اس پہ ہمارا پورا ایمان نہیں ہے. اگر ایمان ہوتا تو کون کوئی سود پہ جا کے کوئی چیز لیتا؟ اللہ تعالیٰ تو کہتے ہیں یمحق اللہ الربا ویرب الصدقات، اللہ تعالیٰ سود کو تباہ کر دیتے ہیں اور صدقے کو بڑھاتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جس نے سود لیا اس کی اللہ اور رسول کے ساتھ جنگ ہے. اب اللہ کے ساتھ جنگ کر کے آپ کیسے جیت سکتے ہیں؟ کوئی جیت سکتا ہے اللہ کے ساتھ جنگ کر؟ نہیں سمجھ میں آتی، ایمان نہیں ہے پورا. وہ سمجھتے ہیں کہ لیں گے کچھ نہ کچھ تو گاڑی میں مل جائے گی، گھر بھی مل جائے گا، پیسے بھی آ جائیں گے، وقتی طور پر پریشانی دور ہو چکی. پریشانی بہت بڑھ جاتی ہے، اللہ کے ساتھ جنگ کر لیا آپ نے، اب تو نہیں بچت ہوگی. معاشرت کے کام
معاشرت کی جو پریشانیاں ہیں ان کا حل عقل کے پاس نہیں ہے، اس کا حل شریعت کے پاس ہے، اللہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائے ہوئے احکامات کے اندر. پیسہ، مال، دولت، یہ چیزیں انسان کی پریشانیوں کو ٹھیک نہیں کر سکتی، انسان کی پریشانیوں کی چیزیں بڑھائیں گی. اللہ کا وعدہ ہے جو اللہ تعالیٰ کے ذکر سے، اللہ کی اطاعت سے منہ موڑے گا، اللہ تعالیٰ اس کی پریشانی کو بڑھا دے گا. ہم اپنے ہاتھوں سے ان پریشانی کو دعوت دے رہے ہیں. اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتے ہیں، اور حضرت ایک لطیفہ سناتے ہیں کہ ایک انسان، ایک آدمی تھا، وہ کوئی چیز ڈھونڈ رہا تھا باہر سڑک پہ، روشنی تھی، تو کسی نے آ کے پوچھا کیا ڈھونڈ رہے ہو؟ اس نے کہا کہ میرے، مثال کے طور پہ، میرا 500 درہم کا نوٹ تھا، وہ گر گیا، میں اس کو ڈھونڈ رہا ہوں. تو سارے کہتے ہیں اچھا ہم آپ کی مدد کر دیتے ہیں. تو سارے لوگ جو آئے تھے سب نے ان کے ساتھ ڈھونڈنا شروع کر دیا. کچھ وقت گزر گیا تو نہیں ملا، تو نے کہا واقعی تمہارا گرا تھا؟ کہتا ہاں یہ تو مجھے پکی بات ہے گرا تھا، لیکن گھر کے اندر گرا تھا. کہ گھر کے اندر گرا تھا تو باہر کیوں ڈھونڈ رہے ہو؟ اس نے کہا باہر روشنی تھی تو میں نے سوچا میں باہر ڈھونڈ لیتا ہوں. بالکل یہی حالت ہے میری. ہمارے مسائل کے حل جو ہے وہ شریعت کے اندر ہے، ہم شریعت سے باہر ان مسائل کا حل ڈھونڈ رہے ہیں. اس سے زیادہ بے وقوفی انسان کی کیا ہوگی؟ ہمارے پریشانیوں کا حل نہ مال دولت ہے، نہ تعلیم ہے، نہ تنظیمیں ہیں، نہ گروپس ہیں، نہ اس جتنی بھی آرگنائزیشنس ہیں، اس کے اندر ہمارا حل نہیں ہے. ہمارا حل جو ہے ہمارے اپنے اندر ہے. ہمارا حل شریعت ہے. ہمارا حل ہمارے اپنے دل کی حالت ہے. یہ جو دل اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا ہے نا، یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے. یہ ایک اور نعمت ہے عقل کے اوپر، دل کی نعمت. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہماری پریشانیوں کا حل ہمارے دل کی حالت کے اوپر موقوف کیا. اگر ہمارا دل ٹھیک ہوگا تو ہماری پریشانیاں ٹھیک ہو جائیں گی، اور اگر ہمارا دل خراب ہوگا تو ہماری پریشانیاں بڑھ جائیں گی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حدیث پاک میں بتایا، اِنَّ فِي جَسَدِ آدَمَ لَمُدْغَةً، کہ ہر انسان کے دل کے جسم کے اندر ایک لوتھڑا ہے. اذا فسدت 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 اذا فسدت فسد الجسد كله، کہ جب یہ خراب ہوتا ہے تو سارا جسم خراب ہو جاتا ہے. اور اذا صلحت صلح الجسد كله، اور جب یہ ٹھیک ہوتا ہے تو سارا جسم ٹھیک ہو جاتا ہے. الا وهي القلب، کہ جان لو وہ دل ہے. جب دل ٹھیک ہوتا ہے تو انسان پورا ٹھیک ہوتا ہے، جب انسان کا دل خراب ہوتا ہے تو انسان پورا کا پورا خراب ہو جاتا ہے. انسان کی ساری پریشانیاں اس کی دل کی خرابی کے ساتھ متصل ہیں، اٹیچڈ ہیں. تو ہم سب کو اپنے دل پہ محنت کرنے کی ضرورت ہے. ہمارا دل ٹھیک ہو جائے گا تو ہماری ساری پریشانیاں ٹھیک ہو جائیں گی. دل ٹھیک کرنے کا ایک طریقہ تو اللہ تعالیٰ کی یاد ہے، اللہ تعالیٰ کا ذکر ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم جو پریشان پھرتے ہو، اللہ کو یاد کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں اطمینان دیں گے. الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ بے شک اللہ کی یاد میں دلوں کا اطمینان ہے. انسان جتنا پریشان ہو، جتنا پریشان ہو، کوئی بھی پریشانی ہو، بے شک اللہ کی طرف سے امتحان ہو، آپ دو رکعت خالصتاً اللہ کی رضا کی خاطر اچھی طرح وضو کر کے پڑھیں، ہاتھ اٹھا کے اللہ سے مانگیں، دیکھیں کتنا اطمینان دل کو ملتا ہے. لیکن اس کا تعلق بھی اللہ کے ساتھ ایمان کے اوپر ہے. جتنا ایمان مضبوط ہوگا اتنا زیادہ وہ اطمینان ہوگا. جب انسان کو پتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے ہر چیز کو حل کرنے والے ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ رازق ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے مالک ہیں، وکیل ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ میرے مددگار ہیں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ میری ہر چیز کے اوپر قادر ہیں،
تو انسان اپنا تعلق اس پروردگار کے ساتھ جب جوڑتا ہے کہ یا اللہ میں اس پریشانی میں ہوں، میری التجا سن لے، میری بات سن لے، میری گزارش سن لے، انسان کو اتنا اطمینان نصیب ہوتا ہے. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ ہے کہ جب انسان کا دل جب ذکر کرتے ہیں اور انسان کے دل کی بیماریاں، اس کی خرابی دور ہونی شروع ہوتی ہے، تو پہلی چیز جو انسان کو نصیب ہوتی ہے وہ انسان کے اخلاق ہے. معاشرت، انسان کی دل کی خرابی کی ایک علامت یا سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ انسان کے اخلاق خراب ہوتے ہیں. اور انسان کی دل کی صفائی کی سب سے بڑی علامت یہ ہے کہ انسان کے اخلاق اچھے ہوتے ہیں. اگر کوئی انسان کتنا ذاکر نہ ہو، بہت ہی عبادت کرنے والا ہو، لیکن انسان اگر اخلاق والا نہیں ہے، تو سارا جو نور انسان کو ذکر کے تھرو نصیب ہوتا ہے، وہ بالکل جیسے ایک گلاس ہو، اس کے اندر انسان پانی بھرے اور نیچے ایک سوراخ کرتے، وہ سارے کا سارا نیچے جو ہے اس سے ڈرین ہو جاتا ہے. تو اس لیے انسان کو دل کی اصلاح کے لیے، جو کہ تمام پریشانیوں کا حل ہے، اس کے لیے دو چیزیں کرنی پڑتی ہیں. ایک ذکر، بہت ذکر کریں، یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، کہ اے ایمان والو اللہ کا بہت ذکر کرو کثرت کے ساتھ. الذین یذکرون اللہ قیاما وقعودا وعلى جنوبهم، کہ یہ وہ لوگ ہیں ایمان والے جو اللہ کا ذکر کرتے ہیں کھڑے بیٹھے لیٹے ہر حالت میں. ایون کہ انسان جو ہے اپنی جا کے کاروبار کرتا ہے، جاب کرتا ہے، پڑھتا ہے، گھر والوں کے ساتھ رہتا ہے، انسان کبھی غافل نہیں ہوتا اللہ کے ذکر سے. رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، انسان کی تجارت، اس کی کاروبار، اس کو اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتا. ہر وقت ذکر کی حالت، اسے پتا ہے کہ اللہ تعالیٰ میری ہر چیز کے اوپر قادر ہے، اللہ ہی ہے جو میری ہر چیز کو بنانے والے ہیں، اور ہر وقت انسان کا دل اللہ کے ساتھ اٹیچ رہتا ہے ذکر کی حالت. یہ چیز ایک تو کرنی ہے. دوسری چیز کہ اللہ کے اپنے اخلاق کا خصوصی طور پہ محاسبہ کرنا، کیونکہ اگر انسان کو سارا نور جو ذکر کے تھرو حاصل ہوتا ہے، انسان جب اخلاق کا مظاہرہ نہیں کرتا، تو وہ سارے کا سارا نور جو ہے وہ انسان کا دوسری طرف سے نکل جاتا ہے. جتنا مرضی ذاکر ہو، جتنا مرضی عابد ہو، اگر اخلاق انسان کے اچھے نہیں ہوں گے، تو سارے کا سارا جو انسان کو اسپرچل ترقی ملتی ہے، روحانی ترقی، وہ ساری کی ساری ختم ہو جاتی ہے انسان کے اخلاق کے برا ہونے کی وجہ سے. انسان کی معاشرت، انسان کے مسائل کا حل انہی چیزوں کے اوپر ہے، اور کہیں انسان کا حل نہیں ہے. پریشانیوں کا حل اور کہیں نہیں ہے سوائے اس کے کہ انسان اللہ کے ساتھ تعلق کو جوڑے، اور انسان لوگوں کے ساتھ اپنے حالات کو اچھا رکھے. یہی ہمارا دین ہمیں سکھاتا ہے، اسی کو حقوق اللہ اور حقوق العباد کہتے ہیں، کہ اللہ کے ساتھ ذکر ہو، اللہ کے ساتھ ذکر کی کیفیت ہو، اور انسان کا تعلق انسان اللہ کے بندوں کے ساتھ ٹھیک ہو. یہ دو چیزیں جس کے انسان کے اندر ہوں گی، اس کی ساری پریشانیاں حل ہو جائیں گی. اور اگر یہ دو چیزیں سارے انسانیت کے اندر ہو، تو ساری انسانیت کی پریشانی دور ہو جائے گی. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہی حل کے ساتھ، یہی اسی پیغام کے ساتھ دنیا میں تشریف لائے. انہوں نے حقوق اللہ، حقوق العباد کی ہی تربیت تمام صحابہ کرام رضی اللہ عنہم اجمعین کو دی، اور ہم تک پہنچی ہیں ساری باتیں. آپ اگر دیکھیں صحابہ کرام کی زندگیوں کو، تو عجیب حالت تھی ان کی. یہ وہ لوگ تھے، اگر ان کی آپ ہسٹری پہ غور کریں، یہ وہ لوگ تھے چھوٹی چھوٹی بات پہ مرنے مارنے کو تیار ہو جاتے تھے. یہ بات پہ کہ یہ اس کی زمین ہے، یہ میری زمین ہے، اس کی مرغی میرے زمین پہ کیسے آ گئی، اس بات پہ وہ لوگ جنگ شروع کر دیتے تھے. ایک دوسرے کو سالوں تک قتل اور فساد کا سلسلہ ان کے اندر رہتا تھا. یہ لوگ تھے، یہ سمجھنے کی ضرورت ہے. آج کل لوگ کہتے ہیں کہ جی میں تو اس گناہ میں اتنا ملوث ہوں، میں اس وقت نہیں چھٹی عادت، میں کیسے اس عادت کو چھوڑوں. تو آپ ریلیٹیولی چھوٹا گناہ کر رہے ہیں،
وہ لوگ تو ایک دوسرے کو قتل کرنے کو تیار تھے چھوٹی چھوٹی باتوں کے اوپر. یہ وہ لوگ تھے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے دلوں پہ محنت کی, ان کو اللہ کے ساتھ ان کا تعلق جوڑا, ان کے اخلاق کے اوپر محنت کی. یہ وہ لوگ تھے جو اپنی جان کے اوپر دوسروں کی جان کو ترجیح دینے والے بن گئے. ایک دفعہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں بیٹھے ہوئے تھے صحابہ کے پاس, صحابہ کے ساتھ رضی اللہ عنہم اجمعین. ایک شخص, ایک صحابی آئے, انہوں نے کہا یا رسول اللہ میں بہت دنوں سے فاقے سے کھانا نہیں کھایا ہوا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ کوئی ہے جن کو اپنے گھر لے جائے؟ تو ایک صحابی تیار ہو کے فوراً یا رسول اللہ میں ان کو لے کے جاؤں گا اپنے گھر لے آئے. ان کو فوراً اپنی بیوی سے کہا کہ جی مہمان آئے. تو بیوی نے کہا کہ گھر میں تو آج ہمارے بھی کوئی خاص چیز نہیں ہے, صرف اتنا ہے کہ بچے کھا سکتے ہیں, اتنا سا ہے میرے آپ کے لیے بھی کھانا نہیں ہے آج. تو نے کہا کہ دیکھو مہمان آئے ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان ہیں, تو بچوں کو کسی طرح سلا دو اور کھانا جو ہے نا لے آؤ مہمان کے سامنے. اور جب مہمان کے سامنے کھانا لے آؤ تو چراغ کو جو ہے نا کسی بہانے سے بجھا دینا, رات کا وقت. بیوی نے ایسے ہی کیا, بچوں کو تھپکی دے کے کسی طرح سلا دیا, چھوٹے بچے تھے سو گئے. اب مہمان کے لیے کھانا گرم کیا مہمان کے سامنے لے کے آئے, جب مہمان کے سامنے کھانا رکھا تو کسی بہانے سے انہوں نے چراغ کو ٹھیک کرنے کے بہانے اس کو بجھا دیا, اندھیرا ہو گیا. کھانا تھوڑا سا تھا, ایک پورا ایک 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 اڈلٹ آدمی اس کو مشکل سے کھاتا تو اس کی بھوک مٹتی, بچوں کے لیے تھا. تو اب انہوں نے کہا کہ آپ کھائیے مہمان کو کھانا. مہمان نے کہا آپ ہی کھائیں. تو وہ مہمان جو ہے اس کو کھاتے رہے, اور یہ صرف اندھیرا تھا انہیں پتا تو چل نہیں رہا تھا, اپنا ایکشن ایسے بناتے رہے جیسے کہ یہ بھی کھا رہے ہیں جبکہ وہ کچھ بھی نہیں کھا رہے. مہمان نے سیر ہو کے کھایا, پیٹ بھر کے کھایا. صبح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے حاضری ہوئی, سیدنا جبرائیل علیہ السلام آیات لے کے آ گئے. وَيُؤْثِرُونَ عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ وَلَوْ كَانَ بِهِمْ خَصَاصَةٌ, کہ اپنی دوسروں کو اپنی جان کے اوپر ترجیح دیتے ہیں بشی کے وہ خود فاقے سے ہوں, اللہ تعالیٰ کو ان کا عمل اتنا پسند آئے. یہ تربیت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, یہ اخلاق تھے ان لوگوں کے, یہ دین ہے ہمارا, اللہ کے ساتھ تعلق اور لوگ اللہ کے بندوں کے ساتھ بھلائی کا تعلق, خیر کا تعلق, دل صاف ہو اللہ کے بندوں کے لیے, محبت ہو اللہ کے بندوں کے ساتھ اللہ کی خاطر. ایک صحابی تھے, ان کے گھر میں بکری ذبح ہوئی. وہ لوگ کم کم ہی گوشت کھاتے تھے, روز ہماری طرح تو نہیں ہے کہ دن میں تین تین دفعہ گوشت کی ڈش. تو اس کی جو اس کی سری تھی وہ انہوں نے اپنے ہمسائے کو تحفتاً بھیج دی کہ جی انہوں نے کافی عرصے سے گوشت نہیں کھایا, ہمارے گھر بکری دبا ہوئی ہے تو ہم بھی ان کو شیئر کریں. وہ ایک بہت بڑی نعمت تھی اس وقت, اب بھی ہے جن لوگوں کو شوق ہے کھانے کا. تو انہوں نے بھیجی ان کے پاس, اور انہوں نے بھی گوشت بہت عرصے سے نہیں کھایا ہوا تھا. لیکن جب ان کے گھر آئی تو ان کو پہلا خیال یہ آیا کہ چلے ہم نے تو نہیں کھائی لیکن ہمارے ساتھ والے ہمسائے انہوں نے بھی بہت عرصے سے گوشت نہیں کھایا تو ہم ان کو بھیج دیتے. انہوں نے وہ سری جو ہے وہ ان کے ساتھ والوں کے پاس, ان کو بالکل یہی خیال کہ ہم نے تو نہیں کھایا لیکن ہمیں پتا ہے ساتھ والوں نے بھی نہیں کھایا, ان کو بھیج دی. سات گھروں سے ہوتی ہوئی وہ سری جنہوں نے پہلی دفعہ جہاں سے شروع ہوئی تھی ان کے گھر میں پہنچ گئی. یہ اظہار تھا ہمدردی, قربانی, سوچ, محبت. آج تو ہمارے پاس کوئی تحفہ لے آئے تو ہم یعنی ہم اس کو بھی ریٹرن نہیں کرتے, سیلے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کہاں سے جو ہے 50 فلس کی چیز مل جائے کہ جو اس نے تحفہ دیا تھا کہ میں بھی اس کو دے دوں. دل اتنے تنگ ہے ہمارے, اس کی وجہ ایمان کی کمی ہے.
اس چیز کی اس سوچ کی کمی ہے کہ برکت تو اللہ کی طرف سے آتی ہے, مہمان تو اللہ کی طرف سے ایک نعمت ہے جو مہمان آتا ہے, برکت ہوتی ہے مہمان گھر میں آ جائے, دل ایسے تنگ ہو جاتے ہیں کہ جیسے پتہ نہیں کوئی مصیبت آ گئی. یہ تو اللہ نے آپ پہ مہربانی کی کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے گھر مہمان بھیجا. اتنی محبت ایک دوسرے کے لیے, اتنا خیال ایک دوسرے کے لیے, کسی کا دل نہ دکھ جائے. کہیں ایک صحابی تھے رضی اللہ عنہ, نحول تھی اسی طرح ہلکا تھا, ایک صحابی کا وضو ٹوٹ گیا. تو کچھ شرمندگی محسوس ہوتی ہے کہ میرا وضو ٹوٹ گیا, کیونکہ لوگوں میں ایک سمیل فیل ہوئی. اب وہ مینٹل سچویشن میں گزر رہے ہوں گے, تو سیدہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ ان کو خیال آیا, اس چیز کا احساس ہوا کہ کسی صحابی کا وضو ٹوٹا ہے, تو تھوڑی شرمندگی کی حالت میں ہیں اور وہ اٹھ کے جا نہیں سکتے کہ جی سب کو پتا چل جائے گا کہ ان کا وضو ٹوٹا تھا. تو آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پاس جو بیٹھے ہوئے تھے, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر آپ اجازت دیں تو ہم سب وضو اپنا تازہ کریں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دی, سارے صحابہ اٹھے, سارے گئے وضو دوبارہ کر کے آئے. یہ خیال تھا کہ کہیں ان ایک صحابی کو تکلیف نہ ہو, دل کے اندر شرمندگی نہ ہو, ان کی وجہ سے سب لوگوں نے ان کا خیال کر کے سارے گئے وضو کر کے. آج تو ہم بہانے ڈھونڈ رہے ہوتے ہیں کہ کس طرح دوسرے کو تکلیف پہنچائیں. فخر کرتے ہیں لوگ, کچھ عورتیں تو یہ کہتی ہیں کہ میں نے اس کو ایسی بات کی کہ بس جلتی رہی ہوگی. جب اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آپ کا دل چلائیں گے تو کیا بنے گا آپ کا؟ التي تطلع على الأفئدة نار الله الموقدة التي تطلع على الأفئدة, اللہ کی آگ جو کہ دلوں پہ جا کے لگے گی, اس وقت کیا بنے گا؟ امام زین العابدین رحمت اللہ علیہ, صحابہ تو صحابہ تھے, جب وہ فوت ہوئے تو ان کو غسل دیا گیا, تو غسل دینے والے نے دیکھا کہ ان کے کندھے پہ کوئی نشان ہے کالے رنگ کا. وہ بہت ہی خوبصورت انسان تھے, بہت ہی ویل بلڈ, بہت ہی نازک مزاج, خوبصورت. تو انہوں نے دیکھا کہ باقی تو ماشاءاللہ اتنی ہینسم ہے, ایک نشان پڑا ہوا کندھے کے اوپر, ویسے تو پتہ نہیں چلتا انسان نے کپڑے پہنے ہو. تو لوگوں سے پوچھا جو قریبی تھے کہ ان کے میں نے نشان دیکھا ہے کہ خیریت تھی, کسی کو نہیں پتا تھا کہ کیوں نشان ہے ان کے. تقریباً ہفتہ 10 دن گزرے تو کچھ لوگ جو بہت ہی غریب نادار لوگ تھے, انہوں نے کہا وہ بندہ کدھر چلا گیا جو کہ رات کے اندھیرے میں آ کر ہمیں پانی دیا کرتا تھا, وہ بندہ کہاں گیا؟ تب لوگوں کو پتا چلا کہ وہ امام زین العابدین تھے رحمت اللہ علیہ, جو مشکیزہ پانی کا اٹھا کے رات کو اندھیرے میں کسی کو پتا بھی نہ چلے کہ میں کون ہوں, جا کے لوگوں کے گھر پانی بھرتے تھے. ان کے آج تو ہم کسی کے ساتھ کوئی اچھائی کر بھی دیں تو اس کو پھر جو ہے اگلے 10 سال تک اس کو احسان جتلاتے ہیں, یاد کرو وہ میں نے تمہارے ساتھ کیا تھا. چھوٹی سی کوئی بات ہو جائے تو فوراً احسان جتلائیں گے. اگر ہم نے اللہ کی خاطر کیا تھا تو کیوں احسان جتلاتے ہیں؟ اور اگر اللہ کی خاطر نہیں کیا تھا تو آپ کا وہ عمل کسی قابل نہیں ہے. اب رکھیں اپنے پاس, کیونکہ اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا, الٹا نقصان ہو رہا ہے. کیونکہ آپ نے ایک تو اللہ کی خاطر نہیں کیا, آپ کا اخلاص نہیں تھا, دوسرا کہ آپ اس کو اذیت دے رہے ہیں اس چیز کے اوپر, اس کا الگ نقصان. سیدنا ابو بکر رضی اللہ عنہ کے زمانے خلافت میں ان کے پاس ایک لسٹ تھی غریب لوگوں کی, نادار لوگوں کی, عورتوں کی جن کے کوئی ان کا والی وارث نہیں تھا, بوڑھے لوگوں کی, کہ ہر صاحب ہر جو لوگ جن کے پاس استطاعت تھی کہ وہ ان کی ٹیک کیئر کریں, ان کا خیال رکھیں.
تو ایک لسٹ تھی اور اس کے آگے نام لکھے ہوئے تھے ان لوگوں کی جو ان کی ان کا خیال رکھتے تھے. تو سیدنا عمر رضی اللہ عنہ آئے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے پاس کہ آپ لسٹ دکھائیں اگر کوئی میں بھی تھا کہ کسی کا کسی کی ذمہ داری لے لوں. تو انہوں نے لسٹ دیکھی تو ایک بوڑھی عورت تھی اس کے آگے کوئی نام نہیں تھا. تو وہ بھی سیدنا عمر تھے رضی اللہ عنہ, انہوں نے نام نہیں لکھوایا. انہوں نے کہا کہ میں بھی چپکے سے جا کے اس عورت کی جو ہے وہ خدمت کر دیا کروں گا, میں کیوں اپنا نام لکھاؤں سب کو بتاتا پھروں کہ میں اس کی خدمت کر دوں. اب وہ گئے صبح اس عورت کے پاس کہ جی دروازہ کٹکھٹایا, جی کون عمر کیا بات ہے, میں آپ کی خدمت کر دوں, کھانا پینا لا دوں, گھر کی صفائی کر دوں. نہیں نہیں بچہ کام ہو گیا. اچھا کس نے کیا, کوئی آیا ہے, کوئی آتا ہے آ کے کر دیتا ہے. بڑے حیران کہتے ہیں اگلے دن میں تو اس سے پہلے جا کے کروں گا. اگلے دن پھر آئے صبح صبح فجر کے بعد, کون عمر کیوں آئے ہو, کوئی کام؟ کوئی کام نہیں ہے, کوئی آیا تھا کر گیا کام. بڑے حیران ہوئے, اگلے دن فجر سے پہلے پہنچے پھر بھی وہی حال. بہت ہی عجیب ان کے دماغ کے اندر وہی کون ایسا انسان ہے کہ پتہ بھی نہیں چلنے دیتا, آتا ہے کام کر کے چلا جاتا. تو اگلے دن رات کو عشاء کے بعد بیٹھ کے اس کے گھر کے قریب چھپ کے دیکھا کہ جب سارے لوگ سو گئے ایک آدمی چپل بھی نہیں پہنی ہوئی اور ننگے پیر آہستہ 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 آیا اس عورت کے دروازے کے پاس. سیدنا عمر نے روک لیا, کون ہے؟ کہا ابو بکر. یا امیر المومنین آپ اس کی خدمت کرتے ہیں؟ ہاں میں کرتا ہوں. آپ نے جوتے بھی نہیں پہنے؟ اس لیے نہیں پہنے کہ رات کا وقت ہے, لوگ سو رہے ہیں, اگر میں چلوں گا سڑک کے اوپر تو شور ہوگا, لوگوں کی نیند خراب ہوگی. اور نام بھی نہیں لکھوایا, اپنا نام بھی نہیں لکھا ہوا تھا کہ لوگوں کو پتا نہ چل جائے کہ امیر المومنین وقت کا بادشاہ جا کے لوگوں کی خدمت کرتے ہیں. یہ اخلاص تھا, یہ تربیت تھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. ابو حسن نوری رحمت اللہ علیہ ان کے بارے میں ایک عجیب واقعہ لکھا کتابوں میں کہ وقت کے حاکم, اس وقت حاکم جو تھا اس نے ان سے کوئی بہت بڑے فقیہ تھے, بہت بڑے شیخ تھے, ان سے انہوں نے کوئی مسئلہ پوچھا, کوئی فقہی مسئلہ, اور وہ چاہتا تھا کہ وہ کوئی ایسی بات وہ بات کریں جو کہ وہ حاکم چاہتا تھا کہ اس کی مرضی کے مطابق. وہ بھی اللہ والے تھے, انہوں نے بات وہی کی جو کرنی چاہیے تھی حق بات. تو حاکم ناراض ہو گیا تو اس نے کہا کہ جتنے بھی وہ ہیں ان کے ساتھی ہیں ان کو میں قتل کرا دوں گا, سب کو گرفتار کر کے لے آئے. لیکن ان کے لیے ابو الحسن نوری رحمت اللہ علیہ کے لیے اس کے دل میں ایک عقیدت تھی, محبت تھی, تو وہ چاہتا تھا کہ میں لوگوں پہ روب بھی ڈالوں کہ جی دیکھو اس نے میری بات نہیں مانی اور میں نے اس کو قتل کرا دیا. تو لیکن وہ چاہتا تھا کسی طرح وہ بچ بھی جائیں. تو وہ جلاد کے سامنے لے کے آئے تو انہوں نے کہا کہ باری باری سب کو قتل کریں گے. تو دیکھا سیدنا ابو الحسن نوری رحمت اللہ علیہ سب سے آگے کھڑے. تو اس نے کہا کہ یہ تو سب سے آگے ہے, سب سے پہلے ان کا نمبر آئے گا, تو کسی طرح میں ان کی ترتیب بدل دوں تاکہ دوسروں کو پہلے میں قتل کرا دوں, اور جب ان کی باری آئے گی تو کہیں گے اچھا میں آپ کو چھوڑ دیتا ہوں, تو لوگوں پہ روب بھی جم جائے گا اور وہ بچ بھی جائیں گے. تو اس نے کوئی بہانہ کیا کہ نہیں نہیں سارے لوگ ادھر آ کے کھڑے ہوں. تو سارے لوگ وہ جتنے تھے لائن میں وہ سارے ادھر آگے کھڑے ہوئے تھے, ابو الحسن نوری پھر سب سے آگے. انہوں نے پھر وہی حرکت کی, کسی طرح بہانے سے ان کی چینج کرایا تو پھر وہ سب سے آگے. تو ایونچولی اس نے بلایا ابو الحسن نوری کو رحمۃ اللہ علیہ, کہا دیکھیں میں چاہتا نہیں ہوں آپ کو قتل کرنا, لیکن میں چاہتا ہوں کہ میرا روب بھی جمے, لیکن میں جب بھی ترتیب بدلتا ہوں تو آپ سب سے آگے کھڑے ہو جاتے ہیں آگے. تو انہوں نے کہا کہ میں چاہتا ہوں کہ میری باری سب سے پہلے آئے تاکہ میرے جو ساتھی ہیں ان کو تھوڑا اور وقت مل جائے زندگی کا. ایسے لوگ تیار ہوتے تھے ایک دوسرے کے لیے مرنے کے لیے. یہ محبت تھی جو ہمارے دین نے سکھائی ہے. وہ واقعہ بھی بہت مشہور ہے, سب کو پتا ہے.
جنگ کا سمے ہے, موت لبوں پہ ہے, آخری لمحات ہیں, پیاس کی سختی. صحابہ ہیں رضی اللہ عنہم اجمعین, ایک صحابی جو ہے موت کی شدت سے, پیاس کی شدت سے پکار رہے ہیں پانی پانی پانی. وہ ایک صحابی جو کہ اس چیز پہ معمور تھے کہ وہ لوگوں کو پانی پلائیں زخمیوں کو, انہوں نے آواز سنی قریب آئے تو جیسے ان کو پانی پلانے لگے ساتھ سے پھر انہوں نے ایک اور آواز سنی پانی پانی. اب سوچیں اس بات کو کہ موت کی شدت ہے جو کہ ایک شدت اس کی اپنی ہوتی ہے, اوپر سے پیاس, جنگ کی حالت, لیکن اس وقت میں بھی انہوں نے کہا کہ چاہے مجھے لگتا ہے کہ میرے ساتھی کو میری زیادہ ضرورت ہے پانی کی, اب ان کے پاس چلے جائیں. وہ ان کو چھوڑ کے دوسرے صحابی کے پاس گئے, جیسے ان کو پانی پلانے لگے ایک اور آواز آئی پانی. انہوں نے کہا کہ لگتا ہے ان کو پانی کی زیادہ ضرورت ہے, ان کے پاس چلے جائیں. ان کے پاس گئے, جیسے ان کے پاس پہنچے تو وہ شہید ہو, دوسرے کے پاس ہے وہ بھی شہید ہو چکے تھے اس وقت تک, پہلے کے پاس ہے وہ بھی شہید ہو چکے تھے اس وقت. یہ محبت تھی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائی. یہ صحابہ جو دوسرے کو مرنے مارنے کے لیے تیار تھے, اب دوسروں کے لیے اپنی جان کو قربان کرنے کو تیار. یہ مسائل کا حل ہے اپنے اخلاق کو اچھا کرنا, دوسروں کے لیے اپنے آپ کو, دوسروں کو اپنے آپ پہ ترجیح دینا, دوسروں کے اوپر رحم کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کا مفہوم ہے وَلَا يَرْحَمُ النَّاسَ لَا يَرْحَمُ لَا يَرْحَمُهُ اللَّهُ لَا يَرْحَمُهُ اللَّهُ, کہ جو لوگوں پر رحم نہیں کرتا اللہ تعالیٰ اس پر رحم نہیں کرتا. اگر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ رحم کا معاملہ کریں تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے بندوں کے ساتھ رحم کا معاملہ کریں. ایون یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر آپ امام بنے ہوں اور لوگوں کو نماز پڑھا رہے ہوں تو چھوٹی نماز پڑھایا کریں, کیونکہ جماعت میں کمزور لوگ ہوتے ہیں, بیمار لوگ ہوتے ہیں, بڑی عمر کے لوگ ہوتے ہیں, ان کا لحاظ کریں. اکیلی نماز پڑھے جتنی مرضی لمبی نماز پڑھے, لوگوں کا خیال کریں. بے شک نماز ہو اللہ کی عبادت ہے لیکن اللہ کے بندوں کا خیال کرنا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث کا مفہوم ہے کہ مسلمان مسلمان کا بھائی ہے, وہ نہ اس پر ظلم کرے اور نہ بے یار و مددگار چھوڑے. رسول اللہ نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جب تک کوئی بھائی اپنے بھائی کی مدد کرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کی حاجت کو پورا کرتے رہتے ہیں. ہمیں اتنی حاجتیں ہیں, اتنی پریشانیاں, اتنے مسائل ہیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس کا حل بتا رہے ہیں کہ آپ جائیں اور کسی اور کی مدد کریں, اللہ تعالیٰ آپ کی حاجت کو پورا کر دیں گے. اور جو کوئی اپنے مسلمان کی دنیاوی تکلیف کو دور کرے اللہ تعالیٰ اس کی قیامت کی تکلیف کو دور کرے اللہ. اور جو کوئی دنیا میں مسلمان بھائی کی عیب پوشی کرتا ہے اللہ تعالیٰ قیامت کے دن اس کی عیب پوشی کرتے ہیں. اگر کسی کی کوئی غلطی دیکھ لیں تو اس کے اوپر اس کو ساری دنیا کے آگے اس کی خبر نہ پھیلائیں, اس کی عیب پوشی کریں. اللہ تعالیٰ اگر ہمارے عیبوں کو دنیا کے سارے لوگوں کے سامنے قیامت کے دن کھول دیں تو میرا خیال ہے کہ لوگ اللہ تعالیٰ سے یہ کہیں گے یا اللہ میں جہنم میں بھیجتے ہمیں زیادہ مقبول ہے, ہمیں زیادہ قبول ہے, بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کے سامنے میرے عیب کھول کے بتائیں. کتنی شرمندگی ہوگی کہ اگر اللہ تعالیٰ ہمارے والدین کے سامنے, ہمارے بیوی بچوں کے سامنے, ہمارے اساتذہ کے سامنے, ہمارے مشائخ کے سامنے ہمارے عیبوں کو اگر کھول دیتا. اگر کوئی آج 5-10 لوگوں کے اندر اگر کسی کو کسی کا عیب پتا ہو اگر کھول کے بتا دے تو وہ انسان چاہے گا کہ میری زمین پھٹ جائے اور میں اندر چلا جاؤں. قیامت کے دن وہ اللہ تعالیٰ جن کو سارے عیبوں کا پتا ہے, ایک عیب کا نہیں پتا, دو کا نہیں پتا, سب عیبوں کا پتا ہے, اگر وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن عیبوں کو کھول دے کتنی شرمندگی ہوگی. آج تو بڑے ہم متقی پرہیزگار بنے پھرتے ہیں, سر پہ ٹوپیاں ہیں, داڑیاں ہیں, جبے پہنے ہوتے ہیں, حجاب پہنے ہوتے ہیں, نقاب کیے ہوتے ہیں, ہمارے عیبوں کا اللہ تعالیٰ پردہ اٹھا لیں یہ تو اللہ کی ستاری ہے, اگر ہٹا لیں اللہ تعالیٰ تو ہمارا کیا بنے گا.
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مسلمان بھائی بھائی ہیں آپس میں, وہ خیانت نہ کریں آپس میں, کوئی جھوٹ بولے ان سے کوئی جھوٹ بھی نہ بولے اور نہ اس کو کسی کے سامنے شرمندہ کریں, ان سے اس کا حق ہے مسلمان کا کہ اس سے کوئی جھوٹ نہ بولے, کیونکہ یہ اس کو دھوکہ دینے کے مترادف ہیں اور اس کو دوسروں کے سامنے شرمندہ بھی مت کریں. آج کل تو ہم دوسروں کے سامنے ایسے شرمندہ کر دیتے ہیں, اسپیشلی جو ہماری جو جن کے اوپر ہمیں کچھ اتھارٹی ہوتی ہے, خاص طور پہ شوہر عورت بیوی کو دوسروں کے سامنے ایسے بات کر دیتے ہیں, بیچاری جو ہے شرمندگی کے مارے وہ گھڑ جاتی ہے زمین کے اندر, اپنے خاندان کے اندر, دوستوں کے اندر. کبھی سوچا تک نہیں کہ اس کا بھی دل ہے, وہ بھی انسان ہے. کیا بنے گا ہمارا قیامت کے دن؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہر مسلمان پر مسلمان کی عزت, اس کا مال, اس کا خون حرام. کسی کو حق نہیں ہے کہ کسی دوسرے کو شرمندہ کرے, اس کی بے عزتی کرے, کسی کو نہیں ہے, نہ اپنے بچے کی. لوگ بچوں کو ذلیل کرتے ہیں دوسروں کے سامنے, لوگ آئے ہوئے ہیں, کوئی بچہ آ گیا, اس نے کوئی غلط بات کر دی, کرتے ہیں غلط بات بچے, سب کے سامنے ڈانٹ دیا, یہ نہیں سوچا کہ وہ بھی انسان, اس کا کیا سوچتا ہے ہوگا وہ اس وقت, اس کا کیا اس کے دل کی حالت ہوتی ہوگی. غلطی ہے اس کو ٹھیک, اس کو اس کی اصلاح کرنا بھی مقصود ہے, لیکن اس کو لے جائیں اس کو کسی کونے میں, پیار سے اس کو بتا دیں, اس وقت اگر ڈانٹنا بھی ہو تو الگ میں ڈانٹیں, لوگوں کے سامنے مت ڈانٹیں اس کو, اس کا بھی حق ہے بچے کا. حرام ہے ایک مسلمان کے لیے دوسرے مسلمان کی عزت, اس کی آبرو, اس کا مال, اس کا خون. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم میں سے اس وقت تک وہ مومن ہی نہیں ہو سکتا, لا یؤمن احدکم حتی یحب لاخیہ ما یحب لنفسہ, کہ جب تک وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے وہی پسند نہ کرے جو اپنے لیے پسند کرتا. مومن ہو ہی نہیں سکتا, اپنے آپ کو مومن کہتے ہیں اگر آپ اپنے بھائی کے لیے وہ چیز پسند نہیں کرتے جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ آپ کے اندر مومن کی مومن ہے ہی نہیں, آپ خصوصیت ہے ہی نہیں مومنوں والی آپ کے اندر. تو اللہ کے لیے اللہ کے بندوں سے محبت کریں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک حدیث ہے ان ابی ادریس الخولانی رحمۃ اللہ علیہ سے منقول ہے, انہوں نے کہا کہ میں دمشق کی جامع مسجد میں گیا تو وہاں میں نے ایک نوجوان کو دیکھا جس کے دانت بڑے چمکدار اور خوبصورت تھے, اور ان کے پاس اور لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے اور علماء کی مجلس تھی, کوئی اختلاف ہوتا تھا تو سارے لوگ آپس میں ان کی بات ہو رہی تھی, جب کوئی اختلاف ہوتا تو سارے ان کے پاس آتے اور ان سے پوچھتے اور یہ حل کرتے تھے. تو کہتے ہیں میں نے پوچھا کہ یہ کون صاحب ہیں, تو انہوں نے کہا یہ معاذ ابن جبل ہیں رضی اللہ عنہ. کہتے ہیں دوسرا دن آیا تو میں مسجد میں جلدی آ گیا, کہ میرے خیال میں سب سے پہلے آیا, لیکن میں نے دیکھا سیدنا معاذ ابن جبل رضی اللہ عنہ مجھ سے بھی پہلے وہاں بیٹھے ہوئے ہیں اور نماز پڑھ رہے ہیں. تو کہتے میں انتظار کرنے لگا اور جب نماز سے وہ فارغ ہو گئے تو میں سامنے سے ان کے پاس آیا اور سلام کیا اور کہا کہ اللہ گواہ ہے کہ مجھے آپ سے محبت ہے. تو وہ بولے واقعی؟ تو میں نے کہا کہ جی واقعی. تو انہیں پھر پوچھا واقعی؟ یہ تو بالکل سچ, مجھے آپ سے محبت ہے. تو انہوں نے تو ابھی ادریس خولانی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ انہوں نے میری چادر پکڑ کے مجھے اپنی طرف کھینچا اور کہا کہ تمہارے لیے خوشخبری. کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ارشاد فرماتے ہوئے سنا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو دو آدمی محض میرے لیے محبت کرتے ہیں
مجھ پر ان سے محبت کرنا واجب ہو جاتا. اللہ, جو شخص لوگ میری خوشی کے لیے آپس میں مل کے بیٹھتے ہیں یا ایک دوسرے سے ملاقات کرنے کے لیے آتے جاتے ہیں یا اپنا مال میرے لیے خرچ کرتے ہیں, میں ان سب سے محبت کرتا ہوں. جو اللہ کے لیے محبت کرتا ہے, نفرت نہیں محبت. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میرے اوپر واجب ہوتا ہے. اللہ تو کوئی چیز واجب نہیں ہے. اللہ کہتے ہیں مجھ پر واجب ہو جاتا ہے کہ میں اس سے محبت کروں. سیدنا ابراہیم آدم رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے کہ ایک دفعہ سو رہے تھے, خواب میں دیکھا کہ ایک فرشتہ آیا اور کچھ لکھنے لگ گیا. تو سیدنا ابراہیم آدم رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ کیا لکھ رہے ہو؟ انہوں نے کہا میں ان لوگوں کے نام لکھ رہا ہوں جو اللہ سے محبت کرتے ہیں. جس نے ابراہیم آدم رحمۃ اللہ علیہ نے پوچھا کہ میرا نام ہے لسٹ میں؟ انہوں نے کہا نہیں, آپ کا نام تو نہیں ہے, آپ تو بادشاہ آدمی ہے, آپ کو دنیا سے تعلق اللہ سے آپ کو کہتا ہے. تو انہوں نے ابراہیم آدم رحمۃ اللہ علیہ نے کہا کہ اچھا ٹھیک ہے, لیکن میرا نام ان لوگوں کی فہرست میں لکھ لو جو اللہ کے بندوں سے اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں. تو فرشتہ نے کہا ٹھیک ہے, چلا گیا. کچھ دن بعد پھر رات کو سو رہے تھے, خواب آیا, بالکل اسی طرح فرشتہ بیٹھا ہوا ہے, کچھ لکھ رہا ہے. انہوں نے کہا کیا لکھ رہے ہو؟ انہوں نے کہا میں ان لوگوں کے نام لکھ رہا ہوں جن سے اللہ محبت کرتے ہیں. انہوں نے کہا میرا نام ہے؟ اس نے کہا آپ کا نام سب سے اوپر. یہ اللہ تعالی کی محبت ان لوگوں کے لیے واجب ہو جاتی ہے, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو اللہ کے بندوں سے اللہ کے لیے محبت کرتے ہیں. اللہ کے بندوں سے اللہ کے لیے محبت کریں, نفرت مت کریں, دل کو صاف کریں. سب سے زیادہ حقدار اس کے ہمارے قریبی لوگ ہیں, ہمارے بیوی, ہمارے بچے, ہمارے والدین, ہمارے بہن بھائی, عزیز و اقارب, رشتہ دار, ہمارے دوست, سب سے زیادہ حقدار ہیں. اور ان پہ ہی ہم سب سے زیادہ ظلم کرتے ہیں. باہر لوگوں کے ساتھ مل کے مسکرا لینا تھوڑی دیر کے لیے, 15-20 منٹ, ایک گھنٹہ, بہت آسان ہے. اصل بات تو یہ پتہ چلتی ہے نا کہ گھر والوں کے ساتھ کس طرح محبت کرتے ہیں, دل سے اللہ کے لیے محبت ہے کہ نہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ خیرکم خیرکم لأہلی, سب سے زیادہ بہتر وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا, اپنے بیوی بچوں کے ساتھ. وانا خیرکم لأہلی, اور میں تم میں سب سے زیادہ اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھا. یہ سنت ہے. تو اللہ کے بندوں کو کے ساتھ اللہ کے لیے محبت کریں, سب کے ساتھ دل کو صاف رکھیں, اپنے آپ کو نیچا کریں, دوسرے کو ترجیح دیں اپنے اوپر. ہر انسان اگر ایسا کرنا شروع ہو جائے اور ساتھ میں پھر اللہ کا ساتھ تعلق جوڑیں, ذکر میں زندگی گزر کریں, پھر دیکھیں آپ کی زندگی کے اندر برکتیں آتی ہیں کہ نہیں آتی, آپ کے مسائل ختم ہوتے ہیں کہ نہیں ہوتے. آپ خود اپنی آنکھوں سے دیکھیں, کسی انسان کو کوئی بھی پریشانی نہیں رہے گی. ہماری شریعت نے یہی سکھایا ہے, ہمارے مسائل کا حل اسی کے اندر ہے. ہم باقی جتنے فارمولے بنائے, جتنے مرضی اپنی عقل کو استعمال کر کے جو ہیں سجیشنز لوگوں کو سامنے پیش کریں, کوئی فائدہ نہیں ہے, کیونکہ وہ عقل کے دائرے کے اندر آتی نہیں ہے وہ سولوشنز. ہماری پریشانیوں کا حل اسی کے اندر ہے. اس کو خدا کے واسطے, اللہ کے واسطے اس کو سیریسلی غور کریں, اور اپنے اللہ کے ساتھ ذکر کو مضبوط کریں, لوگوں کے ساتھ اللہ کے لیے محبت کریں, دل کو صاف کریں, اخلاق اچھے کریں, زبان کو نرم کریں, غصہ مت کیا کریں, غصے کو کنٹرول کریں, لوگوں کو معاف کرنے کی عادت سیکھیں, لوگوں کے ساتھ عزت کے ساتھ پیش آنے کی کوشش کریں. کوئی بھی ہو, وہ باہر سڑک کو صاف کرنے والا انسان ہو یا وہ کسی کمپنی کا سی ای او, سارے اللہ کی مخلوق ہیں. وہ آپ کی بیوی ہو یا آپ کے والدین ہو, سب اللہ کی مخلوق ہیں, سب کی عزت اللہ کے نزدیک اتنی ہی محترم ہے. اللہ تعالی کی خاطر
اس چیز کو اپنی زندگی کے اندر لائیں. اللہ سبحانہ و تعالی سے امید ہے کہ انشاءاللہ ہماری زندگی میں برکتیں ہی برکتیں ہوں گی, سکون ہی سکون ہوگا, خیر ہی خیر ہوگی. اور جس کے ساتھ اللہ کی برکتیں, اللہ کی رحمت, اللہ کی مدد آ جائے تو ساری دنیا کے انسان اور جن مل کے بھی اس کو تکلیف پہنچانا چاہیں اس کو ذرہ برابر بھی تکلیف نہیں پہنچا سکتے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس چیز کو ہمارے دلوں کے اندر ڈالیں اور اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.